अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं सब। उम्मीद करती हूँ सब रीडर्स ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। नेक्स्ट पार्ट रीड करना स्टार्ट करते हैं रमसेश का बहुत ही खूबसूरत नावल रीड करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। स्टार्ट करते हैं इसको रीड करना। असफंद यार खान अब्रिश को वहाँ ना पाकर ज़्यादा देर तक रुका नहीं। ड्राइंग रूम के दरवाजे से बाहर ही अब्रिश के वो टकराते टकराते बचा। वो यकदम पीछे हुआ, वरना अब्रिश इसके चौड़े सीने में समा जाती। अब्रिश ब्लू कलर के ड्रेस में हम रंगा दुपट्टा गले में डाले हुए थी। शायद इसने ताज़ा शावर लिया था। खुली भीगी जुल्फ़ों में वो महकता रूप लिए इसके सामने खड़ी थी। असफंद यार खान ने अपनी नज़रें चुराई। वो ज़रान खानज़ादा की इज्जत पर दूसरी नज़र नहीं डाल सकता था। इसे अपनी मोहब्बत से ज़्यादा अपनी दोस्ती अजीज़ थी। वो किसी भी सूरत अपनी दोस्ती में ख़यानत नहीं कर सकता था। असफंद यार खान अब्रिश ने असफंद यार खान को देखते चमकती आंखों से हैरानगी से कहा, कैसी हैं अब्रिश आप। असफंद यार खान की नज़रें अभी भी झुकी हुई थी। दोस्ती नज़रें उठाने ना देती थी, दिल नज़रें झुकाने नहीं दे रहा था। आई कांट बिलीव आप ज़रान के कज़न हैं, अब्रिश ने चहकते हुए कहा। ज़रान ने कल रात मुझे बताया कि आप अमेरिका से आए हुए हैं, मगर मेरा ध्यान एक मरतबा भी आप पर नहीं गया। अब्रिश ने हैरानगी ख़त्म होने नहीं दे रही थी। मेरा भी एक मरतबा भी ध्यान आप पर नहीं गया। शायद दिल के मामले में सब मेरी तरह खुश फहम होते हैं। असफंद यार खान के लबों पर मुस्कुराहट ठहरी। जी, अब्रिश ने उलझे बड़े अंदाज में असफंद खारियान को देखा, जिसके चेहरे के तासुरात कुछ अजीब थे। अब्रिश, मुझे आपसे एक ज़रूरी बात करनी थी। असफंद का संजीदा चेहरा देखकर वो हमतन गोश गवार हुआ। एक नज़र अब्रिश को देखने पर अपनी घनी मूँछों पर हाथ फेरते वो इसे देखते बेचैन हुआ। अब्रिश, मैं चाहता हूँ कि आप ज़रान के सामने ये जाहिर न करें कि हम अमेरिका में मिल चुके हैं। व्हाट? अब्रिश असफंद की बात पर सबसे ज़्यादा हैरान हुई। लेकिन क्यों? मैं ये बात इसे क्यों छुपाऊँ? अब्रिश ने हैरानगी से पूछा। वो आपको लेकर बहुत हसास है। मुझे लगता है ज़रान को ये बात पसंद नहीं आएगी। असफंद की अजीबोगरीब बात पर अब्रिश के चेहरे पर गुस्से की सुर्खी झलकी। मैं जानती हूँ ज़रान की नेचर पोजेसिव है, मगर वो इतनी कन्वर्सेटिव सतह सोच नहीं रखता। मेरी आपसे अमेरिका में हुई मुलाकात सरसरी तौर पर इत्तफाकी मुलाकातों को बुनियाद बनाकर वो इस तरह कोई भी बात दिल में नहीं लाएगा। असफंद यार खान, आप मेरे लिए इसलिए अहमियत नहीं रखते कि आप मुझे अमेरिका में मिले, ना ही इसलिए अहमियत रखते हैं कि आप मेरे मामू के बेटे हैं, बल्कि आपकी अहमियत सिर्फ इसलिए है क्योंकि आप ज़रान के लिए अहमियत रखते हैं। मैं आपकी एक बेबुनियाद और गलत सोच की वजह से ज़रान से झूठ नहीं बोल सकती। आई एम सॉरी। मैं ज़रान से झूठ नहीं बोल सकती, अब्रिश ने स्पॉट लहजे में कहा। अब्रिश ने साफ इनकार पर कुछ पल इसके चेहरे को देखता रहा, जहाँ ज़रान खानज़ादा की मोहब्बत के बहुत गहरे रंग थे। ज़िंदगी में पहली मरतबा ज़रान खानज़ादा से इससे रश्क महसूस हुआ। वो अब्रिश को देखता एक कदम इसकी तरफ बढ़ा। अब वो इसके कहने वाला था कि इसने कभी नहीं सोचा था कि वो इससे कभी ऐसी बात कहेगा। असफंद यार खान के दिल में गिरहें पड़ी। वो खुद पर जब्त करते अपनी मुट्ठी भींच गया। जब्त के कड़े मलाहल से गुजरना आसान नहीं था, वो गुजर रहा था। अगर ज़रान को कभी ये बात पता चले इसका दोस्त इसकी मोहब्बत से मोहब्बत करता है, तो असफंद के सवाल पर वो किंग होती। इसकी वहशत टपकती आंखों को देखकर इसके कदम लड़खड़ाए। ये क्या कह रही हैं आप, होश में तो हैं? कदमों के साथ आवाज़ भी लड़खड़ाई। असफंद की आंखों की सुर्खी देखकर वो अपनी नज़रें चुरा गई। असफंद की खून रंग भीगी आंखों में देखने की इसकी हिम्मत न थी। अब्रिश ज़रान की भारी आवाज़ पर अपनी पुष्प महसूस करते अब्रिश का रंग फक पड़ गया। अब्रिश ने फटी पड़ी निगाहों से असफंद यार खान को देखकर सरनफी में हिलाया। असफंद यार खान भी परेशान हुआ, कहीं ज़रान ने कुछ सुन तो नहीं लिया। ज़रान की भारी कदमों की लर्जिश अब्रिश के दिल की धड़कनें बढ़ा गई। ज़रान ने अब्रिश के करीब आकर अब्रिश पर गहरी मोहब्बत बड़ी नज़रें डाली, जो ब्लू ड्रेस में गज़ब ढा रही थी। ज़रान की नज़रों की तपिश से घबराते अब्रिश ने यूँ सर पर दुपट्टा लिया। अजीब सी सिचुएशन थी जिसमें खफ़त महसूस कर रही थी। ज़रान इसकी अदा पर घायल हुआ। वो सिर्फ इसकी मोहब्बत में ख़ुद को बदल रही थी। ज़रान इसकी धड़कनों में अरताश बरपा हुआ था। वो तो इसे ख़रीद चुकी थी, वो तो मुकम्मल इसका हुआ था। ज़रान की जज्बें लुटाती निगाहें अब्रिश पर घड़ी देखकर असफंद यार खान पीछे की तरफ अपने कदम बढ़ाने लगा। मंजर साफ मगर मुकम्मल था, इसकी इर्द गुंजाइश नहीं थी। इससे पहले वो पलटता ज़रान की बात पर रुका। असफंद, तुम अब्रिश से मिल चुके हो, मगर ये तारुफ मैं खुद करवाना चाहता था। हाँ, वो ड्राइंग रूम में मोरे से मिलने आया था तो इनसे मुलाकात हो गई। असफंद ने अब्रिश को एक नज़र दिखती आहिस्तगी से कहा, ठीक है, तुम लोग मिल चुके हो, मगर ये तारुफ मैं खुद करवाना चाहता था, क्योंकि जो तारुफ मैं करवाऊँगा वो बहुत ख़ास होगा।
ज़रान ने मुस्कुराते हुए दोनों को देखा। अब्रिश और असफंद मुस्कुरा भी ना सके। अब्रिश, ये मेरा दोस्त असफंद यार खान है, जो मुझे अपनी जान से बढ़कर अजीज़ है। ज़रान खानज़ादा की बात पर अब्रिश अब की बार मधम सा मुस्कुराई, मगर असफंद यार खान को देखने से अब भी अंदाज़ा हो रहा था। फ़ोन रिंगिंग पर असफंद जल्दी से एक्सक्यूज़ करता वहाँ से चला गया। वो रुकना ना चाहता था, रुकने की वजह भी ना थी, इसे वहाँ से जाने का रास्ता मिल गया। अब्रिश डीप रेड लहंगा, जिस पर रेड ही कलर का ब्लाउज़ पहने हुए थी, दुपट्टा सर पर सेट किए हुए, हैवी ज्वेलरी पहने हुए, मांग टीका लगाए, गले में चोकर और माला सेट पहने हुए, कानों में हैवी झुमके पहने हुए, कलाइयों में कंगन सोने की चूड़ियाँ पहने हुए, नाजुक सी कमर बंधे बेइंतहा खूबसूरत लग रही थी। वो ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़ी अपने रूप को देखकर मुस्कुरा रही थी। ज़रान की बातें याद करके उसके लबों पर सजी सुरमीली मुस्कान गहरी होती जा रही थी। वो निकाह के बाद इसकी हो जाएगी, वो मुकम्मल तौर पर इस पर हक रखेगा। ये सोचकर दिल की धड़कने के साथ साथ गुलाबी आरस की सुर्खी भी बढ़ती जा रही थी। घनी पलकें शिफाफ आरस पर लड़स रही थी। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर वो पलटी। ज़रान खानज़ादा को देखकर इसकी धड़कनें एक पल के लिए थम सी गईं। वो ब्लैक शलवार कमीज़ पर ब्लैक मर्दाना शॉल अड़े बहुत डैशिंग लग रहा था। इसकी सहरंगेज़ पर्सनैलिटी का जमोद तो पहली मुलाकात में इस पर छाया था। वो चाहकर भी इसके शहर से निकल नहीं सकी। वो अपने भारी कदमों की धमक लिए इसकी तरफ बढ़ा तो अब्रिश धड़कते दिल के साथ रुख पलट गई। वो पूर इसके लिए सजी सवरी थी। ये एहसास बहुत अनोखा और नया था। इसे ज़रान खानज़ादा से अजीब सी शर्म महसूस हो रही थी। ज़रान इसके रुख पलटने पर मुस्कुराते हुए इसकी तरफ बढ़ा। अब्रिश ने कंधे पर नरमी से हाथ रखते इसका रुख अपनी तरफ किया। अब्रिश चेहरे पर दोनों हाथ रख गई। इसकी अदाएं ज़रान खानज़ादा की जान किस तरह लेती थी, वो कोई इससे पूछता। वो पागल हुआ था इसके ऐसा करने पर। ज़रान खानज़ादा ने मुस्कुराते हुए इसके चेहरे से इसके साथ नरमी से हाथ हटाए। इसका चेहरा थोड़ी से पकड़े, नरमी से ऊपर किया। क्यों चाहती हो मैं जान से जाऊं? ज़रान ने इसकी आंखों में देखते भारी आवाज़ में कहा। क्या? अब्रिश ने इसे न समझी से देखा। ये कातलाना अदाएं कम है मुझे कत्ल करने के लिए? जवाब इन तीखी तलवारों का सहारा लेना चाहती हो? ज़रान ने नरमी से इसका काजल लगी आंखों को छुआ। अब्रिश ज़रान की बात पर गहरा मुस्कुराई। अब्रिश के लबों को सुख लिपस्टिक से सजा देखकर इसके लबों को अपने अंगूठे से नरमी से छुआ। वो जब इसके करीब होता इसके नकुश को ऐसे ही छूता। मेरे अलावा भी तुम्हें किसी ने इस रूप में देखा है क्या? ज़रान ने इसके खूबसूरत चेहरे पर नजरें जमाए सवाल किया। मेकअप आर्टिस्ट ने मुझे तैयार किया है, इसने मुझे देखा है। अब्रिश ने मुस्कुराहट दबाई। वो सबसे पहले इसे देखना चाहता था। कल से इसने हज़ारों मैसेजेस किए थे जिसमें इसने सबसे पहले देखने की ख्वाहिश की। ज़रान ये सुनकर झुमझुलाया। इतनी खूबसूरत हो, तुम्हें क्या ज़रूरत थी किसी से मेकअप करवाने की? ज़रान के झुंझुलाते हुए सवाल किया। ज़रान वो फीमेल आर्टिस्ट थी। अब्रिश ने इसके झुंझुलाहट बड़े अंदाज को हैरानगी से देखा। जानता हूँ वो फीमेल थी, मेल हो भी नहीं सकता था। ज़रान ने इसे इसकी फजूल सी बात पर घूरा। फिर क्या मसला है आपको? अब की बार अब्रिश ने झुंझुलाते हुए पूछा। वो तो इसके करीब किसी लड़की को भी नहीं देख सकता था। मैं चाहता था मुझसे पहले तुम्हारा ये रूप कोई न देखे। ज़रान ने इसके कान में झुमके को छेड़ा। ज़रान, आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था, निकाह होने का इंतज़ार तो कर लेते। ज़रान की गहरी नज़रों इसके बार बार छूने से घबराते हुए अब्रिश रुख पलट गई। अपनी शर्म को अब थोड़ा गुस्से से लबादे में छुपाया था। अपने सजे सवरे रूप से इसे खुद से शर्म आ रही थी, और वो था कि अपने जज्बे लौटाती मदहोश आंखों से इसकी घबराहट और शर्म में मज़ीद इजाफा कर रहा था। ज़रान ने अब की बार इसके मुकाबले आते इसका हाथ पकड़ा। इसके हाथ में अपने नाम की पहनी हुई अंगूठी पर नरमी से लब रखे। अब्रिश ने ब्लश होते अपना हाथ छुड़वाया। तुम अभी भी ब्लश कर रही हो? अभी तो मैंने कुछ भी नहीं किया। ज़रान ने इसके कपकपाते हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत की। अब्रिश का शर्म से सुर्ख पड़ता चेहरा इसे काफ़ी महफूज लग रहा था। ज़रान, सब क्या कहेंगे? किसी ने आपको उधर देख लिया तो? अब्रिश ने बंद दरवाजे को देखते और हंसते हुए कहा। इसके देखते के अंदाज में इसका हाथ पैर फूल रहे थे। अभी नहीं निकाह हुआ। इसकी नज़रों की बेबाकी बढ़ती जा रही थी। पता नहीं निकाह के बाद वो इस बेबाक इंसान को कैसे जी लेगी। अब्रिश परेशान हुई। अब्रिश के सुर्ख चेहरे को देखकर इसके करीब हुआ। वो मज़ीद पीछे को होती ड्रेसिंग टेबल से टकराई। ड्रेसिंग टेबल से टकराने से चूड़ियों की खनक गूंजी। ज़रान खानज़ादा का दिल इस खनक से बेतरतीब से तड़पा। वह इसके करीब आने से गहरी सांसें लिए अपनी काजल लगी गहरी आंखों से इसे देख रही थी। इसकी नज़दीकी पर वो ऐसे ही घबराती थी।
زران کو ایسے ڈریسنگ ٹیبل کے ساتھ لگی آنکھیں پھیلائے دیکھتی وہ بہت خوبصورت لگی۔ زران کے دل کی ہر دھڑکن اس کے لفظوں کا سہارا بنی۔ دل کی ہر ایک دھڑکن تجھے پہچانتی ہے، میری چاہت ہے اب تو کیا نہیں جانتی، عمر بھر کے لیے آ تو میرا ساتھ دے دے، تیرا ہو جاؤں گا ہاتھوں میں ہاتھ دے دے۔ دل کی ہر ایک دھڑکن تجھ کو پہچانتی ہے، میری چاہت ہے اب کیا تو نہیں جانتی ہے، عمر بھر کے لیے آ تو میرا ساتھ دے دے، تیرا ہو جاؤں گا میں ہاتھوں میں ہاتھ دے دے۔ زران نے گنگناتے ہوئے ابریش کے دونوں ہاتھ نرمی سے تھامے وہ اس کے ساتھ مانگ رہا تھا، اس کا ہاتھ مانگ رہا تھا، وہ تو کب سے اپنا ہاتھ دے چکی تھی۔ ابریش نے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا، وہ لفظوں سے اظہار کر رہا تھا، وہ نگاہوں سے اظہار کر رہی تھی۔ زران کی مسکراہٹ گہری ہوئی، وہ اس کے سجے سورے روپ کو دل میں اتار گیا۔ ابریش میں چاہتا ہوں تمہیں اسی طرح سجا سورا میرے علاوہ کوئی نہ دیکھے۔ زران نے اس کی طرف جھکتے مدھم سرگوشی کی۔ زران کی بات پر ابریش پریشان ہوئی۔ یہ بھلا یہ کیا منقبت ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ مسٹر خانزادہ کے مطالبات تو بڑھتے جا رہے ہیں، کیا مطلب زران؟ گھر میں کتنی عورتیں ہیں، میں کیسے کسی کو خود کو دیکھنے سے منع کر سکتی ہوں؟ اب میں گھونگھٹ نکالنے سے تو رہی۔ زران کی بتوکی بات پر ابریش نے اسے گھور کر دیکھا۔ گڈ آئیڈیا، گھونگھٹ نکال لو، زران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ زران آپ کا دماغ خراب ہو چکا ہے، ابریش نے خفگی سے اسے دیکھا۔ میری جان میں کیا کروں، میرا خود پر اختیار نہیں، میرا بس چلے تو تمہیں ایسے خود میں قید کروں کہ تم پر کسی کی نظر بھی نہ پڑنے دو۔ زران نے گہری سانس بھری۔ ایسا ممکن نہیں، ابریش نے رخ پلٹتے بلا وجہ ہی اپنا مانگ ٹکا ٹھیک کیا۔ مسٹر خانزادہ نے ادھر سے جانا نہیں تھا، اس کی باتوں اور اس کی نظروں سے اس کے گال دہکتا تندور بن چکے تھے، وہ مزید اس کے سامنے شرما نہیں سکتی تھی۔ پتہ نہیں وہ کیا سمجھتا تھا، اب اسے خود پر بھی غصہ آ رہا تھا، آخر سے اسے کیوں اتنی شرم آ رہی تھی؟ کیا دلہن ایسے شرماتی ہیں؟ وہ اپنے کپکپاہٹ بھرے وجود پر قابو پاتے سوچ رہی تھی۔ کیوں ممکن نہیں؟ زران نے اس کا عکس شیشے میں دیکھ کر کیوں ابھی صرف نکاح ہو رہا ہے، آپ مجھے خود میں قید کرنے کا کہہ رہے ہیں، میں آپ کی اس حویلی میں فی الحال قید نہیں رہ سکتی۔ ابریش نے اسے خاص طور پر کہا، وہ فی الحال مسٹر خانزادہ کی پناہوں میں نہیں رہ سکتی، وہ اس کی جان لیوا قربت نہیں سہ سکتی۔ پھر آخل جب تک اپنی پڑھائی کمپلیٹ نہیں کر لیتا وہ اپنے گھر والوں کو چھوڑ نہیں سکتی۔ آخل اس سے 1 سال چھوٹا تھا مگر وہ بہت چھوٹا لگتا تھا۔ دیکھتا ہوں تم کیسے نہیں رہتی اس حویلی میں، نکاح تو ہو جانے دو۔ زران نے سنجیدگی بڑے انداز پر وہ چونکتی ہوئی اس کی طرف مڑی۔ یہ آپ ہر بات میں نکاح کو کیوں بیچ میں لے آتے ہیں؟ ایسا کیا ہو جائے گا نکاح کے بعد؟ ابریش نے زران کی طرف مڑتے دیکھا۔ ابریش کے سوال پر زران کا قہقہ گونجا۔ نکاح کے بعد بہت کچھ ہوگا، تمہاری سوچ سے بھی زیادہ۔ زران کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ کیا مطلب؟ ابریش الجھن میں پڑی۔ مطلب مجھے تمہارے یہ سرخ یاقوتی نازک لب بہت اٹریکٹ کرتے ہیں، میں نکاح کے بعد سب سے پہلے ان پر اپنا حق جتاؤں گا۔ اب بتاؤں گا کہ نکاح سے پہلے کیا میں ان پر حق جتا سکتا ہوں؟ کیا اجازت دو گی تم مجھے؟ میں نے چھو کر تمہاری سانسوں کو مہکا دوں؟ زران نے بے باکی سے کہا تو ابریش اس کی اتنی کھلی بات پر سرخ پڑ گئی۔ میں نکاح کے بعد بھی اجازت نہیں دوں گی۔ ابریش غفلت سے جھنجھلا کے رہ گئی۔ نکاح کے بعد تم سے اجازت کون لے گا؟ میری ملکیت بن جاؤ گی؟ تمہیں لگتا ہے تمہیں چھونے کے لیے مجھے اجازت لینی پڑے گی؟ زران ابریش کے قریب ہوا تو ابریش پھر سے ڈریسنگ ٹیبل کے ساتھ جا لگے۔ پیچھے ڈریسنگ مرر، سامنے زران خانزادہ کا پہاڑ جیسا وجود، آخر وہ جائے گی کہاں؟ زران کی نظروں کی بے باکی بڑھتے دیکھ کر ابریش کے گال دہک کر انار ہو گئے، بدن پر لرزہ سا طاری ہو گیا۔ زران پلیز جائیں یہاں سے، ابریش نے نظریں جھکائی۔ ابریش کی گھبراہٹ بڑی تھی، اسے اندازہ ہوا تھا وہ مقابل کی نزدیکی زیادہ برداشت نہیں کر سکتی۔ اس کی دہکتی سانسوں سے وہ جھلس رہی ہے۔ چلا جاتا ہوں مگر نکاح کے بعد یہ دوریاں ختم کرنی ہوں گی ابریش۔ تم ابھی رخصتی نہیں چاہتی مگر میں اب تمہارے بغیر ایک پل نہیں رہ سکتا۔ میں تمہیں اب کہیں نہیں جانے دوں گا، تم کہیں نہیں جاؤ گی، تمہیں میرے پاس میرے کمرے میں میری باہوں میں آنا ہوگا۔ زران کے گھمگیر لہجے اور اس کی اتنی نزدیک پر ابریش حواس باختہ ہوئی۔ وہ اس کے اتنا نزدیک تھا کہ اگر وہ ذرا سا بھی ہلتی تو اس کے سرخ لبوں، اس کی ٹھوری پر اس کی لپسٹک کا مارک چھوڑ دیتے۔
وہ سانس روکے اپنی شہد آنکھ رنگ کو اپنی آنکھوں میں گھاڑے ہوئے تھی۔ وہ اس کے اتنا نزدیک تھا کہ اگر ذرا سا بھی ہلتی اس کے سرخ لب اس کی ٹھوری پر اس کی لپسٹک کا مارک چھوڑ دیتے۔ وہ سانس روکی اپنی شہد رنگ آنکھیں اس کی آنکھوں میں گھاڑے ہوئے تھی۔ وہ اپنی پوزیشن کے باعث ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ وہ تھا اپنی سانسوں کی تپش اس پر بکھیرتا اس کے بہت قریب اپنے سوالات کا جواب چاہ رہا تھا۔ زران کی نزدیکی سے گھبراتے ابریش نے اس بات میں سر ہلایا تو زران نے سنجیدہ چہرے پر دلکش مسکراہٹ مائن گرل۔ زران نے سر چار ہوتے اپنے لب اس کے مانگ ٹکے پر رکھے۔ اب میں اپنی جان سے اپنے کمرے میں ہی ملوں گا۔ آج رات میں تمہیں بتاؤں گا کہ تم کتنی خوبصورت لگ رہی ہو، مگر لفظوں سے نہیں، اپنی شدتوں سے تمہارے مہکتے وجود پر اپنی محبتوں کی مہر لگاؤں گا۔ زران نے اس کے کان میں مدھم سی سرگوشی کی۔ ابریش کی سانسیں اٹکی تھی۔ وہ اس کی باتوں پر اور کیا کر سکتی تھی؟ اس کا تو دل اب کانوں میں بجنے لگا تھا۔ میں مورے کو کہہ دوں گا کہ تمہارا خوبصورت چہرہ گھونگھٹ میں چھپا دے۔ یہ چاند چہرہ صرف میں ہی آج دیکھوں گا۔ زران نے اس کی ٹھوری کو تھامتے نرمی سے کہا۔ ابریش کے پاس سرس بات میں ہلانے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا۔ زران کے بدن سے اٹھتی اس کی مہک سے ابریش کی سانسیں مدھم ہوئی۔ آئی لو یو۔ زران نے اس کی آنکھوں میں باری باری اپنے لب رکھے۔ ابریش زران کے لمس پر سمٹی تھی۔ اس کے اظہار پر اس کی گھنی پلکیں خود سے سجدہ ریز ہوتی آرس کو چھو گئی۔ تم کچھ نہیں کہو گی؟ زران نے اس کی جھکی نظریں دیکھ کر خماد آلود آواز میں پوچھا۔ نہیں۔ ابریش نے نفی میں سر ہلایا۔ کیوں؟ آبرو اچکائے پوچھا۔ پتہ نہیں۔ نگاہیں اٹھا کے جھکا لی۔ تم مجھ سے 2 بار اظہار کر چکی ہو، اب شرم کیسی؟ وہ بے چین ہوا تھا۔ اس کے سرخ یاقوتی لبوں پر وہ اظہار محبت سننے کے لیے بے چین ہوا تھا۔ سامنے کھڑی لڑکی کو لے کر وہ ہر معاملے میں کافی جذباتی تھا۔ اب کبھی نہیں کروں گی مقابل کی تڑپ کچھ سکون دے گئی۔ کب سے وہ اسے محصور کیے اس کی جان لبوں پر لایا ہوا تھا۔ کوئی بات نہیں، آج کی پوری رات پڑی ہے، ان لبوں سے میں اظہار کروا کے رہوں گا۔ عجیب سی تھی ابریش چنچلائی۔ میں آج کی رات اور نہ آئندہ زندگی میں کبھی اظہار کروں گی، اسے نظریں اٹھائے چیلنج انداز میں کہا۔ ابریش کے چیلنج پر زران نے کہکا لگایا۔ جانے من مجھ سے شرط مت لگایا کرو، ہار جاؤ گی۔ تمہاری سانسیں چھین کر اسی شرط میں واپس کروں گا جب تم مجھ سے اپنی محبت کا اظہار کرو گی۔ زران اس کے قریب ہوتے سرگوشی نما میں آواز میں بولا۔ ابریش کے لہو چلکاتے چہرے کو دیکھتے وہ آنکھ مارتا وہاں سے چلا گیا۔ بدتمیز بےہودہ انسان، ابریش غصے میں بڑبڑائی۔ ابریش نے گہرے سانس بھرتے اپنے دل پر ہاتھ رکھنے اپنی دھڑکنوں کو قابو میں پایا۔ وہ اپنی ساری باتیں منوا کر چلا گیا تھا۔ وہ اس کی ہر بات پر حامی بھر چکی تھی۔ وہ کیوں اس کے سامنے بے بس ہو جاتی تھی؟ کیوں وہ اسے بے بس کر دیتا تھا؟ کبھی مدہوشی میں، کبھی ہوش و حواس میں۔ وہ کیوں اس کے سامنے اپنا آپ ہار دیتی تھی؟ اس نے غصے سے اپنی انگلی میں پہنی انگوٹھی اتارنی چاہی، مگر اتار نہ سکی۔ وہ انگوٹھی بھی زران خانزادہ کی طرح ڈھیٹ تھی، جو اترنے کا نام ہی نہیں لیتی تھی۔ ابریش روحان سی ہوئی۔ اس کی قربت اس کے لیے سچ میں جان لیوا تھی۔ اس کی دہکتی سانسیں ابھی تک اسے اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ رات کا سوچ سوچ کر اب اس کا دل سوکھے پتے کی مانند کانپ رہا تھا۔ وہ کیسے برداشت کرے گی زران خانزادہ کی قربت اور اس کی جان لیوا سرگوشیاں جو اس کی جان نکال کر رکھ دیتی ہیں؟ ابریش نے اپنے لب بری طرح کاٹے۔ غصے سے بیڈ کی طرف بڑھتی اپنا سیٹ کیا ہوا دوپٹہ اتارنے لگی جس کا اسے گھونگھٹ لینا تھا۔ امینہ خانم کے حکم پر حور کو بھی دلہن کی طرح تیار کیا گیا۔ ابریش کو تیار کرنے والی میک اپ آرٹسٹ نے حور کو دلہن کی طرح سجایا۔ وہ گل کی میرون میکسی میں بلبوس تھی۔ کارآمد خوبصورت باریک بار دوپٹہ سر پر اچھی طرح سیٹ کیا ہوا تھا۔ گولڈ کی ہیوی ماتھا پٹی لگائی، ہیوی چوکر ڈیزائن سے بنا ہوا پہنا تھا۔ اس نے گلے میں پہنے ہوئے کانچ سی گڑیا لگ رہی تھی۔ حور نے اپنا شولا جوالا روپ پر نظر ڈالتے میرون کلر کی نفیس سی پشمینہ شال اچھی طرح خود پر لپیٹی۔ اس نے کپ کپاتے ہاتھوں سے شال سے نہ صرف اپنا حسین سراپا کو کور کیا بلکہ اچھی طرح اپنا چہرہ بھی چھپایا۔ ارحم اس وقت حویلی میں نہیں تھا۔ وہ صبح صبح دریاب خان کے فون پر بہت عجلت سے حویلی سے نکلا تھا۔ ابھی تک اس کی آمد نہیں ہوئی تھی۔ اس حویلی سے بھاگنے کا یہ اس کے پاس اس سے اچھا موقع نہیں تھا۔ اور اپنا منہ چھپائے جلدی سے مردان خانے کی طرف بڑھی۔ سنان خانے کے لانچ میں گھر کی خواتین کے ساتھ کچھ مہمان خواتین بھی موجود تھیں۔ درخشاں نے اسے باتوں باتوں میں بتایا کہ مردان خانے میں باہر جانے کا ایک دروازہ بیٹھک کی مخالف سمت ہے جو حویلی کے پچھلے لان کی طرف کھلتا ہے۔ ارحم حویلی میں موجود نہیں تھا۔ مہمان اس ٹائم حویلی کی بیٹھک میں موجود تھے۔
اس کے لیے آسان تھا اس ٹائم حویلی سے نکلنا۔ وہ خود کو ایک نکاح میں آئی مہمان خاتون شو کروا کر اس حویلی سے نکلنا چاہتی تھی۔ چوکی دار کے کسی بھی سوال پر صرف اسے اپنے کپ کپاتے لہجے پر قابو پانا تھا۔ یہاں کے لوگ کس انداز میں بات کرتے ہیں اسے اتنے دنوں سے اندازہ ہو چکا تھا۔ اب صرف اسے گیٹ پر کھڑے چوکی دار کو یقین دلانا تھا کہ وہ مہمان ہے، وہ کسی ایمرجنسی کی صورت میں اپنے گھر واپس جا رہی ہے۔ اس صورت میں یقیناً چوکی دار کو اس پر شک نہ ہوتا۔ وہ جلدی سے تیز تیز قدم اٹھاتی مردان خانے کی طرف بڑھی۔ مردان خانہ کافی بڑا تھا، مگر درخشاں کی زبانی سے تمام رستے زیر آب ہو چکے تھے۔ اس وقت مردان خانے کے اس حصے میں کوئی نہیں تھا۔ تمام مہمان مردان خانے کے بیرونی دروازے سے ہوتے لاؤنج یا بیٹھک میں تشریف فرما تھے۔ اس طرف زنان خانے کی طرف جانے والا راستہ تھا۔ ادھر اگر کوئی بھی سے ملتا وہ یقیناً گھر کا کوئی مرد ہی ہوتا۔ اس سے پہلے وہ اس حصے کی طرف کوئی آتا وہ جلدی سے باہر نکلنا چاہتی تھی۔ وہ تقریباً بھاگتے ہوئے آگے بڑھی تھی، کسی سے بری طرح ٹکرائی۔ حور نے سہتے ہوئے اپنے قدم پیچھے کی طرف بڑھائے۔ اس کی چادر سر اور چہرے سے ڈھلکتی اس کے کندھوں پر آئی۔ اس کے دیکھنے سے اندازہ گھبراتے ہوئے حور نے اپنی بڑی سی چادر کو کندھے سے گرنے سے بچایا۔ بابر نے اپنی گنی مونچھوں پر ہاتھ پھیرتے ہوئے باقی سے حور کے خوبصورت چہرے پر نظر ڈالی۔ یہاں کیا کر رہا ہے تم حور بھابی؟ بابر نے حور کے شعلہ جوالا روپ پر ایک بار پھر سے گہری نظر ڈالتے فقط بھابی پر کافی زور دیا۔